اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کے آلموسٹ تمام لوگ کنال سٹی وزیر آباد روڈ کو جانتے ہیں۔ ہم اس میں ایک نئی ایکسٹینشن چناب بلاک کے نام سے لے کے آ رہے ہیں۔ تھری ایئرس انسٹالمنٹ پلان کے اوپر میں چناب بلاک کا تعارف آپ کو تھوڑی دیر میں کراتا ہوں، لیکن پہلے میں آپ کو تھوڑا سا کنال سٹی کے متعلق بتاتا چلوں۔ کنال سٹی 2008 کا پروجیکٹ ہے، تمام اداروں سے الحمدللہ اپروڈ پروجیکٹ ہے۔ اس میں 100 پلس ریزیڈنسز موجود ہیں، 300 پلس جو ہیں وہ انڈر کنسٹرکشن گھر موجود ہیں، ساری بیسک فیسلٹیز موجود ہیں، بجلی اور گیس آلریڈی یہاں پہ چل رہی ہے، بہترین سیکیورٹی ہے اور گیٹڈ کمیونٹی ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا چناب بلاک کے متعلق بتاتا چلوں کہ یہ ایک بڑا بہترین قسم کا ڈیزائنڈ بلاک ہے، جس میں 5 مرلہ 10 مرلہ 1 کنال اور 2 کنال کے پلاٹس ہم آفر کر رہے ہیں 3 ایئرس انسٹالمنٹ کے اوپر، جو کہ انتہائی آسان اور انتہائی افورڈیبل ہیں۔ ان کی ڈاؤن پیمنٹس بھی بہت زبردست ہیں اور ان کی انسٹالمنٹ پلان بھی بہت زبردست ہے۔ 5 مرلہ کی جو ڈاؤن پیمنٹ ہے وہ اونلی 7.5 لاکھ روپیہ ہے، اور اس کی جو انسٹالمنٹ ہے وہ 50,000 پر۔ عموماً سوسائٹیز میں پلے گراؤنڈس نہیں بنائے جاتے، پارکس بنائے جاتے ہیں، تو ہم نے اس میں ایک پلے گراؤنڈ کا، جو کہ انٹرنیشنل سٹائل کا ہوگا، انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی کرکٹ اکیڈمی بنانے جا رہے ہیں، اور اس میں انشاءاللہ ہارس رائڈنگ کلب جو ہے ہم وہ آفر کر رہے ہیں۔ اس کا جو مین بلیورڈ ہے وہ 150 فٹ سے 200 فٹ کے درمیان میں ہوگا، جو کہ سارے کا سارا نہر کے کنارے پہ بن رہا ہے۔ وہ آلموسٹ 2 کلومیٹر لمبا نہر کے کنارا ہے، جس کو ہم بڑا خوبصورت قسم کا ڈیزائن کروایا ہم نے، اور وہ انشاءاللہ سیالکوٹ کا سب سے خوبصورت ترین روڈ ہوگا۔ تو اس میں جو کیٹیگریز ہیں وہ بھی بڑی زبردست ہیں، 5 مرلہ 10 مرلہ 1 کنال اور 2 کنال کے پلاٹس ہیں، اور کمرشل جو ہیں وہ ہم 6 مرلہ اور 2 مرلہ کے کمرشلز آفر کر رہے ہیں، وہ بھی 3 ایئرس انسٹالمنٹ پلان ہے ان کا۔ تو میری تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ ضرور وزٹ کریں اور کنال سٹی کا حصہ بنیں۔ میں تھوڑا سا آپ کو اس کی لوکیشن کے متعلق گائیڈ کرتا چلوں کہ سیالکوٹ سٹی سے آلموسٹ یہ 10 منٹ کی ڈرائیو پر ہے، سیالکوٹ کینٹ سے 15 منٹس کی ڈرائیو پر ہے، سمڈیا انٹرچینج جو ہے وہ اونلی 2 منٹس کی ڈرائیو پہ ہے یہاں سے، ڈرائی پورٹ سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے وہ بھی 10 منٹ کی ڈرائیو پہ ہے۔ سیالکوٹ کے تمام رناؤنڈ جو ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس ہیں، کالجز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، وہ 4 سے 5 منٹ کی ڈرائیو پر ہے۔ آپ کو چناب بلاک کی فیسلٹیز کے متعلق گائیڈ کرتا چلوں، عموماً جو ریزیڈینشیل پروجیکٹس ہیں وہ پارکس بناتے ہیں، پلے گراؤنڈس نہیں بناتے۔ تو وقت کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ایک بہترین انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی کرکٹ اکیڈمی بنانے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ ایک بہترین قسم کا ہارس رائڈنگ کلب ہم دے رہے ہیں اس میں چناب بلاک میں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ڈسٹنگوش کرتی ہیں چناب بلاک کو دوسرے ہاؤسنگ پروجیکٹ سے۔ تو انشاءاللہ نہر کے ویو کے ساتھ بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کا پروجیکٹ ہے، اور زبردست قسم کا ہر ایکو فرینڈلی پروجیکٹ ہے، اکانومیکل ہے۔ تو میری تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ وزٹ کریں اور کنال سٹی کا حصہ بنیں۔ دوسری بات، ایک امپورٹنٹ بات، وہ یہ کہ سیالکوٹ میں 5-سٹار ہوٹل موجود نہیں ہے۔ تو سیالکوٹ میں کنال سٹی میں سیالکوٹ سٹی واک کے نام سے ایک پروجیکٹ آ رہا ہے، جس میں 4 ٹاورز بنیں گے، اور اس میں 1 ٹاور 5-سٹار ہوٹل اواری ہوٹل کے نام سے جو ہے وہ آ رہا ہے۔ یہ ایک سیالکوٹ میں الحمدللہ اپنی طرز کا پہلا پروجیکٹ ہے جس میں 5-سٹار ہوٹل آ رہا ہے۔